बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। तुम घबराते क्यों हो मुक़द्दर के फ़ैसलों से? क्या तुम नहीं जानते तुम्हारा रब कितना गफ़ूर रहीम है? अगर वो दिन को रात और रात को दिन करने पर कादिर है तो क्या तुम्हारी तड़प देखकर तकदीर के फ़ैसले बदल नहीं सकता? सुबह नाश्ते के बाद एक इलायची चख लिया करो, 60 साल तक आपके कान कभी बहरे नहीं होंगे और ना ही आपका सांस फूलेगा। रोज़ाना अदरक खाने से बदन की जिल्द लटकेगी नहीं और हमेशा जवान रहोगे। कच्चे अमरूद खाने से हाथ, पाँव और नाखूनों की बीमारियां दूर हो जाती हैं। बकरे की चर्बी खाने से बाल सफ़ेद नहीं होते। ऊँटनी का दूध भूख की कमी को दूर करता है। बेचैनी और थकावट के अंदर अनार में नींबू निचोड़कर खाओ, ज़हनी सुकून मिलेगा। जिस घर में सुबह सुबह जल्दी सफाई हो जाती है, ऐसे घर हमेशा आबाद रहते हैं। चलते वक्त आहिस्ता चलने की आदत से कमर के मोहरे सलामत रहेंगे। दाल का सालन खाकर दूध पी लेने से पेट की बीमारियां जन्म लेती हैं। नीम के पत्ते पाँव के तलवों पर मसल लेने से शुगर जैसी महक बीमारी दूर होती है। जब आपको पेशाब ज़्यादा आने लगे या पेशाब में जलन होने लगे तो आप पेशाब करने से पहले एक गिलास ठंडा पानी पी लें। इससे आपके पेशाब की तकलीफ भी दूर हो जाएगी और ना ही जलन होगी। रात के वक्त चेहरा धोने से नींद अच्छी आती है। आम का अचार खराब होने लगे, इसमें नमक डाल दें, इससे आपका अचार जल्दी खराब नहीं होगा। जौ और बाजरे की रोटी खाने से इंसान हमेशा जवान नजर आता है। फ्रूट चाट खाने से नींद ना आने की शिकायत दूर हो जाती है। लौकी की सब्जी खाने से जवानी बरकरार रहती है। रोजाना सुबह के वक्त दही खाने से इंसान जवान हो जाता है। हल्दी याददाश्त को बेहतर बनाती है। पालक खाने से पट्टे मजबूत हो जाते हैं। जिन लोगों की याददाश्त कमज़ोर हो वो खाने में ज़्यादातर सब्ज़ी का इस्तेमाल किया करें। अगर सुबह नहार मुँह उठकर 2 खजूरें खा लें, ज़िंदगी भर आपका मैदा खराब नहीं होगा। खजूर खाने से जिस्म में 100 बीमारियां ख़त्म हो जाती हैं। खड़े होकर दूध पीने से हड्डियां मजबूत होने की बजाय कमज़ोर हो जाएंगी। खून की कमी हो जाए, गन्ने का जूस पिएं। ब्लड प्रेशर का मसला हो, आलू बुखारा खा लें, ब्लड प्रेशर नॉर्मल रहेगा। बारीक दांतों वाली औरत नज़र की तेज़ होती है। चावलों का इस्तेमाल रात के वक्त हरगिज़ ना करें, ये मोटापे का बाइस बनता है, इससे इंसान जल्दी बूढ़ा हो जाता है। नमकीन चीज़ें ज़्यादा खाने से बिनाई को नुकसान होता है। नहार मुँह नीम गर्म पानी पीने से दांत मजबूत हो जाते हैं। जो दिन के वक्त पानी कम पीते हैं, इनकी रंगत काली पड़ जाती है। ज़्यादा देर तक ज़िंदगी चाहते हो, जब भी आपको भूख लगे हल्की फुल्की भूख में खाना मत खाया करें। शाम को चिकनाई वाली चीज़ें इस्तेमाल करने से बंदा जल्दी बीमार हो जाता है। अगर हामला औरत केले खाए तो पैदा होने वाले बच्चे की हड्डियां मजबूत होती हैं। जापानी फल खाया करो, वज़न कम हो जाएगा। सौंफ के चंद दाने दूध में पकाकर खा लें, कमर का दर्द ठीक हो जाएगा। जिन औरतों में खून की कमी हो वो खजूरें खाएं। जिस घर में खजूर का दरख्त मौजूद हो वहाँ 100 साल तक गुर्बत नहीं आती। गन्ने का रस बदन की एलर्जी को दूर करता है। गन्ने का रस पीने से कमज़ोर बंदा सेहतयाब हो जाता है। पालक खाने से बवासीर का मसला हल हो जाता है। कच्चा अमरूद खाने से दांतों में कीड़ा नहीं लगता। खून की कमी हो तो गन्ने का जूस पिएं, इससे खून की कमी पूरी हो जाएगी। खरबूजे के बीज खा लेने से रीढ़ की हड्डी कभी टेढ़ी नहीं होगी। पेट की गैस दूर करनी है, सूखा पुदीना खाएं, पेट की गैस खत्म हो जाएगी। गर्म पानी पीने से इंसान देर तक जवान रहता है। गर्म पानी के इस्तेमाल से जोड़ों हड्डियों में दर्द नहीं होगा और ना ही आपके चेहरे पर जल्दी झुर्रियां आएंगी। सुबह नहार मुँह उठकर 1 गिलास नीम गर्म पानी की आदत डालें, इससे तुम्हारी ज़िंदगी लंबी हो जाएगी। अगर मच्छरों से बहुत ज़्यादा तंग आ गए हैं, अदरक का रस कमरे में स्प्रे कर दो, इससे मच्छर और मक्खियाँ घर से भाग जाएंगे। कच्चा अमरूद खाने से दांतों में कीड़ा नहीं लगता। अदरक खाने से इंसान जल्दी बूढ़ा नहीं होता। अदरक खाने से जिल्द लाल सुर्ख रहती है। हड्डियों में दर्द कम होता है। सब्ज़ चाय पीने से पेट की चर्बी पिघलती है। गाजर खाने से खून पतला हो जाता है। हमेशा जब भी खाना खाओ भूख रख कर खाना खाओ और गर्म खाना खाने से परहेज करो। इंशाअल्लाह ज़िंदगी भर शुगर का मसला नहीं होगा। भुने हुए चने रोज़ाना खाने से मैदे को साफ करते हैं और जब मैदा साफ होता है चेहरे पर रौनक आ जाती है। जो लोग ज़िंदगी भर बुखार से बचे रहना चाहते हैं वो चने की दाल का ज़्यादा से ज़्यादा इस्तेमाल करें। नहाने से पहले ज़्यादा मीठा खाने से जिस्म में पानी की कमी हो जाती है। सब्ज़ रंग के और लाल रंग के सेब सूंघने से वज़न में कमी आती है।
सेब सूंघने से जिस्म से 100 बीमारियां खत्म हो जाती हैं। रंग बिरंगे फूलों को देखने से नज़र कभी कमज़ोर नहीं होगी। सूरजमुखी के तेल की मालिश करने से घुटनों का दर्द खत्म हो जाता है। इमली और गुड़ का शरबत मिलाकर पीने से वज़न में कमी आती है। फजर और तहज्जुद खामोश नमाजें हैं। इसमें बहाए गए आंसुओं की पुकार सिर्फ अल्लाह देखता और सुनता है, तभी तो इसमें मांगी गई दुआएं असर रखती हैं। इसको अदा करने के बाद इंसान का दिल सुकून से भर जाता है। अदरक वाला पानी पीने से पेशाब मोतियों की तरह साफ और शिफाफ हो जाता है। जिसकी पलकें लंबी होती हैं वो ज़हीन तरीन होता है। वज़न बढ़ने लगे, हल्दी वाला दूध नीम गर्म पी लो, वज़न बढ़ना रुक जाएगा। अगर वज़न कम होना शुरू हो जाए, केले खाना शुरू कर दो, वज़न अपनी जगह पर आ जाएगा। जो लोग दूध में गुड़ डालकर इस्तेमाल करते हैं, इनके पेट की चर्बी जल्दी पिघलने लगती है और मोटापे से जल्दी छुटकारा मिल जाता है। ज़िंदगी भर कब्ज़ का मसला भी नहीं होता। अगर आपके मुंह में छाले हैं तो इसे ठीक हो जाती हैं। जिस्मानी क़ुव्वत में इजाफा करना चाहते हैं, बकरी का दूध पिया करें। बकरी का दूध पीने से रंग गोरा होता है। रोज़ाना खीरा खाने से कई बीमारियों से बचाता है और जिस्म में पानी की कमी को पूरा करता है। सलाद में खीरे का इस्तेमाल लाजमी किया करें। हज़रत अली ने फरमाया, नरगिस का फूल सूंघने से बर्स, जुनून और जज़ाम से महफूज रहा जा सकता है। अगर दौलतमंद होना चाहती हो, एक सफ़ेद जानवर जिस घर में हो, यानी सफ़ेद खरगोश, इस घर में कभी रिज़्क और दौलत की कमी नहीं होगी। सौंफ को दूध में डालकर पी लिया जाए तो बंदा हमेशा जवान रहता है। जो औरत पालक खाती है, इसका चेहरा खूबसूरत नजर आता है, हमेशा फिट रहती है, कभी पार्लर जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। बंद गोभी का इस्तेमाल मोटापा ख़त्म करता है। ये एक सस्ती सी सब्ज़ी है लेकिन मोटापे के लिए फ़ायदेमंद है। आबे ज़मज़म गौर से देखो, नज़र तेज़ होगी। बावुज़ू रहने से रिज़्क और उम्र में इजाफा होता है। जुम्मे को सदका कर देने से वालिदैन अज़ाब कब्र से महफूज रहते हैं। जिस घर में मोहम्मद नाम का बच्चा होगा, इस घर में हमेशा खैर व बरकत रहेगी। खाने के बाद बर्तन को उंगली से साफ करने से रिज़्क बढ़ता है। जो शख्स हर रोज़ खजूर खाएगा, इस पर कभी जादू का असर नहीं होगा। जो चीज़ यकीन कामिल के साथ अल्लाह के सुपुर्द की जाए, वो कभी चोरी नहीं होती। समुद्री नमक चाटने से वज़न कम होता है। रोज़ाना खीरा खाने से लकवा नहीं होता। दही के अंदर नारियल का तेल डाल दो, जल्दी खट्टा नहीं होगा। उल्टा मत सोएं, दिल कमज़ोर होने का खदशा है। जिस्म में कहीं भी दर्द हो, अदरक की चाय पीने से आराम आ जाता है। जिस दिन आप 3 से 4 केले खा लें, इस रोज़ जिस्म में दर्द नहीं होगा। नारियल का ताज़ा पानी पट्ठों के दर्द में बेहतरीन इलाज है। लहसुन खाकर सोने से मीठी नींद आती है। अमरूद काट कर सरहाने रख कर सो जाओ, आपके करीब मच्छर नहीं आएगा। बादाम का तेल नाक में डालकर सोने से पेट अंदर चला जाता है। बालों में सूरजमुखी के तेल की मालिश करने से बाल सारी जिंदगी खुश्क नहीं होंगे। नहार मुंह नहाने की आदत डालो, खाली पेट नहाने से कभी आप पर बुढ़ापा हावी नहीं होगा। जो दिन में गुनाह नहीं करता, इसे रात को मुसल्ले पर खड़े होने की तौफीक मिलती है, और जो दिन में गुनाह करता है वो रात को तहज्जुद नहीं पढ़ सकता। पाँव सुन हो जाएं, दुरूद पाक पढ़ने से फौरन ठीक हो जाती हैं। वालिदैन की तरफ देखने से नज़र में इजाफा होता है। आशूरा के रोज़ खाना खिलाने से साल भर आपका रिज़्क में कमी नहीं आएगी। भूली हुई चीज़ को याद करने के लिए दुरूद शरीफ पढ़े। आफियत के लिए दुआ मांगे, हमेशा पुरसकून रहेंगे। क़ज़ाए हाजत के वक़्त फ्लैश में थूकने से जहन कमज़ोर होता है। वबा के दिनों में दुरूद शरीफ पढ़ने से वबा से महफूज रहते हैं। सांप दांतों से डसता है और इंसान आंखों से, इसलिए हमेशा अपनी नज़रों की हिफाजत करें। जो औरत पर बुरी नज़र डालता है, इल्म का नूर इससे छीन लिया जाता है। हिजाब करने वाली ख़वातीन को कभी कैंसर नहीं होगा। तंग बारीक लिबास पहनने वाली औरत की औलाद भी बेहया होती है। जिनको हज़रत हिजर अलैहिस्सलाम की कुनियत याद होगी, वो ईमान की हालत में मरेगा। जिसकी जितनी शोहरत होगी, वो उतना ही बेसुकून रहेगा। अशूरा के दिन सुरमा लगाने से आंखें सारा साल नहीं दुखती। ख़वातीन के दरमियान चलने या बैठने से तबीयत में बिगाड़ पैदा होता है। कब्रों पर लगे कुतबे पढ़ने से जहन कमज़ोर होता है। तेज़ खुशबू लगाने वाली औरत डबल गुनाह के मुस्तहिक है, क्योंकि इसने मर्दों को अपनी तरफ मतवज्जो करने का सामान पैदा किया। सुनते नबवी के तरीके पर सोने वाला कभी हार्ट अटैक का शिकार नहीं होगा। खड़े होकर पेशाब करने से इंसान जल्दी मकरूज हो जाता है।
جو دروازے اور دہلیز کی چوکھٹ پر بیٹھے گا 1 ہفتے کے اندر اندر مصیبت میں مبتلا ہو جائے گا۔ حضرت علی نے فرمایا، انسان برا کب بنتا ہے؟ فرمایا، جب وہ اپنے آپ کو دوسروں سے بہتر سمجھنے لگے۔ جو کھانا کھا کر نہاتا ہے وہ جلدی بوڑھا ہو جاتا ہے۔ زیادہ گرم پانی سے اپنا چہرہ مت دھوئیں، اس سے چہرے کی جلد بوڑھی ہو جاتی ہے۔ کدو کا سالن زیادہ کھانے سے چہرے کی رنگت نکھرتی ہے۔ بلڈ پریشر کو کنٹرول کرنے کے لیے کیلا کھائیں۔ انڈے زیادہ استعمال کرنے سے چہرے پر جھریاں نمودار ہونے لگتی ہیں۔ بلی گھر میں بچہ دے دے تو رزق بڑھتا ہے۔ جن لوگوں کا وقت زیادہ بیٹھ کر گزرتا ہے، ورزش نہیں کرتے، محنت والا کام نہیں کرتے، ان کو فالج زیادہ ہوتا ہے۔ اسٹرابیری کا جوس پیو، یہ خون کو صاف کرتا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اپنے گھروں سے کوڑا کرکٹ اٹھا دیا کرو کیونکہ یہ شیطان کی خوابگاہ ہے۔ غصہ بیوقوفی سے شروع ہو کر شرمندگی پر ختم ہو جاتا ہے۔ مٹر کھانے سے جلد نرم و ملائم رہتی ہے۔ معدے کی کمزوری کے باعث بھوک کم ہو جانے سے معدہ خراب ہونے کی صورت میں تازہ سیب لے کر اس کا رس نکالیں، اس میں تھوڑی سی پیسی ہوئی سیاہ مرچ، زیرہ اور نمک ملا کر پی لیں۔ کبھی معدہ خراب نہیں ہوگا۔ دل کو ہمیشہ تندرست رکھنا چاہتے ہیں، پریشان کرنے والی باتیں نہ سوچیں۔ دماغ کو پرسکون رکھیں، ذہنی دباؤ کو فوراً کم کریں، اپنی گھبراہٹ کو اپنے قریب مت آنے دیں۔ معدے میں جلن کا مسئلہ ہو فوراً علاج کروائیں۔ شوگر اور بلڈ پریشر کنٹرول میں رکھیں، روزانہ ورزش کریں۔ یادداشت بڑھانے والی چند غذائیں۔ روزانہ ہر کھانے میں ادرک کا استعمال کریں۔ روزانہ 3 کھجور کھانے کا معمول بنائیں۔ روزانہ 3 پستہ بادام کھائیں۔ پودینے کی چٹنی زیادہ استعمال کریں۔ دودھ میں گڑ شامل کر کے پینے سے بدن میں بے پناہ طاقت آ جاتی ہے اور انسان توانا محسوس کرتا ہے۔ چہرے پر پیاز کا رس لگانے سے چہرے کے داغ دھبے صاف ہوتے ہیں۔ لمبے ناک والی عورت دماغی تیز ہوتی ہے۔ سر پر مولی کا رس لگا دینے سے سر کے بال سفید نہیں ہوں گے۔ جن عورتوں کو پسینہ زیادہ آتا ہے وہ صبح کے وقت کاجو کھائیں۔ جن کے ہاں اولاد نہیں ہو رہی وہ دودھ میں شہد شامل کر کے پی لیں۔ لکڑی کا کنگھا استعمال کرو، بالوں میں چمک آ جائے گی، بال مضبوط ہوں گے۔ پیٹ کی چربی کو پگھلانا ہے تو یہ چیزیں کھائیں۔ روٹی کے ساتھ پیاز کھائیں، پانی میں لیمبو ڈال کر پئیں۔ دن میں 2 مرتبہ ہی کھانا کھائیں۔ کھجور کھاؤ، یہ دل کو طاقت دیتی ہے، جگر اور گردوں کو طاقت دیتی ہے، کمر کو مضبوط کرتی ہے۔ جن لوگوں کا پیٹ صاف نہیں رہتا، ایسے لوگ دودھ کے ساتھ لونگ کا استعمال کریں۔ بیسن کی روٹی پکا کر کھانے سے حیض کے درد میں آرام ملتا ہے۔ چنے کی دال ابال کر چہرہ دھونے سے چہرہ کی جھریاں ختم ہو جاتی ہیں۔ چینی زیادہ استعمال کرنے والے لوگوں کا دماغ کمزور ہوتا ہے اور اکثر باتیں بھولنے لگتے ہیں۔ کالے رنگ کا دوپٹہ پہننے سے عورتوں کے بال جلدی سفید ہوتے ہیں۔ جو عورت ناشتے کے اندر جو کا دلیا کھاتی ہے، ایسی عورت ہمیشہ جوان نظر آتی ہے۔ روزانہ یوگا کرنے سے پیٹ کی بیماریاں، شوگر جیسی بیماری سے نجات حاصل کر سکتے ہیں۔ رات کو اٹھ کر پیشاب کرنے سے سینکڑوں بیماریاں دور ہوتی ہیں۔ جو عورت روزانہ اخروٹ کھاتی ہے، ایسی عورت کا دماغ کبھی کمزور نہیں ہوگا۔ لہسن اور ادرک دونوں ایسے مسالے ہیں جن کی تاثیر گرم ہوتی ہے، تاہم یہ قوت مدافعت کو بڑھانے میں بڑے کارآمد ہیں۔ ادرک اور لہسن دونوں وزن کم کرنے میں مدد دیتے ہیں۔ یہ سوزش اینٹی آکسیڈنٹ اجزاء ہیں جو بیماری سے بچا سکتے ہیں۔ وزن کم کرنے میں کس طرح مدد کرتے ہیں؟ ادرک میٹابولزم کو تیز کرتا ہے، لہسن کیلوریز کو کم اور میٹابولزم کو فروغ دے سکتا ہے۔ مشترکہ ہونے پر یہ طاقتور اور فائدہ مند ہو سکتے ہیں۔ ان کا استعمال کیسے کیا جائے؟ میٹابولزم بڑھانے کے لیے زیادہ سے زیادہ صبح ادرک کی چائے پئیں، انہیں ایک پاؤڈر میں بھی ملا لیں۔ لہسن اور ادرک دونوں اینٹی بیکٹیریل اور اینٹی وائرل بھی جانا جاتا ہے۔ انہیں کاسمیٹکس اور مختلف تیلوں میں استعمال کیا جاتا ہے۔ لہسن کو مقامی طور پر مہاسوں کے علاج کے لیے بھی لگایا جاتا ہے۔ ادرک اور لہسن کو روزانہ کھانوں میں استعمال کرنا چاہیے۔ صبح نہار میں دیسی لہسن کا 1 ٹکڑا کھانے سے وزن تیزی سے کم ہوگا۔ اس سے شوگر، بلڈ پریشر بھی کنٹرول میں رہتی ہے۔ سیب، مالٹا اور انار ایسے پھل ہیں جن کے استعمال سے قوت حافظہ یعنی سبق یاد کرنے کی طاقت بڑھ جاتی ہے۔ چہرہ بھی چمک اٹھتا ہے۔ زندگی میں کامیاب ہونے کے لیے سونے اور اٹھنے کا وقت پرندوں کے جیسا بنا لو، چڑیوں کے جیسا بناؤ، کیونکہ رزق کی تلاش کا مناسب وقت پرندے ہی انتخاب کرتے ہیں۔ ہفتے میں 1 بار سفر ضرور کیا کرو، اس سے آپ کا دل ہمیشہ مضبوط رہے گا۔ حضرت علی نے فرمایا، استغفار اور درود شریف کی کثرت انسان کا مقدر بدل دیتی ہے۔
روزانہ صبح کے وقت گھر کی جلدی صفائی کرنے سے رزق میں اضافہ ہوتا ہے۔ ہمیشہ باوضو رہنے سے دولت اور رزق میں اضافہ ہوتا جاتا ہے۔ مٹی کے پیالے میں اونٹنی کا دودھ نیم گرم کر کے پینے سے بدن میں طاقت آتی ہے۔ زیادہ پانی استعمال کرنے سے عقل بڑھتی ہے، غصہ کم ہو جاتا ہے۔ سورج کی جانب منہ کر کے بیٹھنے سے اندرونی بیماریاں پیدا ہوتی ہیں۔ زعفران استعمال کرنے سے دل اور دماغ کو قوت ملتی ہے۔ کھانا آہستہ کھاؤ، تھوڑی مقدار میں کھانا کھاؤ۔ آپ کے پیٹ کی 70% بیماریاں دور ہو جائیں گی۔ گرم پانی پینے سے ہارٹ اٹیک جیسی بیماری سے بچا جا سکتا ہے۔ نیم کے پتوں کو پاؤں پر مسل دینے سے شوگر جیسی بیماری دور ہو جاتی ہے۔ اخروٹ ہونٹوں کے لیے فائدہ مند ہیں۔ دودھ اور جلیبی بغیر چینی کے کھا لینے سے بدن میں طاقت آ جاتی ہے۔ روزانہ ایک تل کا لڈو کھانے سے ذہنی دباؤ میں کمی آتی ہے۔ بلا وجہ پانی کی پیاس لگتی ہو تو یہ اچھی صحت کی علامت ہے۔ رات کو سوتے وقت نیم گرم پانی پی لو، نیند جلدی آ جائے گی۔ سر میں شدید درد ہو تو تھوڑا سا زیرہ پانی کے ساتھ کھا لو، سر درد فوراً ختم ہو جائے گا۔ جوانی واپس چاہتے ہو، ادرک کے ابلے ہوئے پانی سے چہرے پر بھاپ لو۔ شام کے وقت آئینہ مت دیکھو، اس سے آپ کی عمر کم ہونے لگتی ہے۔ جو زیادہ پیدل سفر کرتا ہے اور محنت والا کام کرتا ہے، ایسے انسان کے ہاں جرواں بچے پیدا ہوتے ہیں۔ نہار منہ ادرک کا ٹکڑا تھوڑا سا منہ میں ڈال لیا کرو، اس سے 90 سال تک بدن کے اندر کمزوری محسوس نہیں ہوگی۔ مشکلات پریشانیوں میں گھبرانا نہیں چاہیے کیونکہ ستارے ہمیشہ اندھیرے میں ہی چمکتے ہیں۔ نہار منہ کنگھا کرنے سے بال گنے ہو جاتے ہیں۔ روٹیاں پراٹھا بنانے کے بعد توے کو ہمیشہ ایک سوتی کپڑے کے ساتھ صاف کر لینا چاہیے۔ کچی ادرک چنے کی دال کے برابر ٹکڑا روزانہ کھانے سے چربی نہیں بڑھے گی۔ کھانے کے بعد پانی پینا بدن کو موٹا کر دیتا ہے۔ رات کو جرابیں پہن کر سونے سے عمر کم ہونے لگتی ہے۔ غسل کرنے سے پہلے یا رضا کو پڑھیں، رات کو سونے سے پہلے باوضو ہو کر سویا کریں۔ چاول کھانے کے بعد پانی نہیں پینا چاہیے۔ جو بندہ کھانے کے دوران پانی پیتا ہے اس کا پیٹ پھول جاتا ہے۔ پیٹ کے بہت سارے امراض سے روکنے کے لیے اسمگول کا چھلکا ضرور استعمال کیا کریں۔ اگر سر میں خشکی ہو جائے، سر میں سرسوں کے تیل کی مالش کریں، اس سے خشکی غائب ہو جائے گی۔ ٹماٹر کھانے سے پٹھوں کے درد دور ہو جاتا ہے۔ سفر پر جانے سے پہلے پودینے کی ڈنڈی چبا لینے سے متلی اور قے کا مسئلہ نہیں ہوتا۔ جمعے کے دن ناخن کاٹنے سے جلد کی بیماریاں نہیں ہوتی۔ زیادہ دیر تک پاؤں کے بل بیٹھے رہنے سے بواسیر کی بیماری ہو جاتی ہے۔ بکرے کی چربی کھانے سے بال سفید نہیں ہوتے۔ اگر پھلوں کو کھانے کے بعد کھایا جائے، دانت کبھی خراب نہیں ہوں گے۔ موٹی عورتیں 100 کلو وزن 50 کلو رہ جائے گا۔ موٹاپا اور چربی برف کی طرح پگھل جائے گی۔ رات کو سونے سے پہلے اسمگول کھا لو۔ زہریلے کیڑے کاٹنے کی صورت میں شہد اور لہسن کا تیل ملا کر زخم والی جگہ پر لگائیں۔ جو بچے بچپن میں ہی شرارتی ہوتے ہیں وہ بڑے ہو کر تخلیقی ذہن کے مالک ہوتے ہیں۔ ماش کی دال کھا لیا کرو، اس سے شوگر ہمیشہ کنٹرول میں رہے گی۔ اگر آپ کی آنکھوں میں پانی آتا ہو، سورج طلوع ہوتے وقت سورج کو دیکھ لیا کرو، اس سے آپ کی آنکھوں سے پانی نکلنا بند ہو جائے گا۔ بادام کھاتے وقت اچھی طرح چبا کر کھانے سے دماغ تیز ہوتا ہے۔ صبح کے وقت ٹائم سے پہلے ناشتہ نہ کرنے سے جسمانی اور دماغی کمزوری ہونا شروع ہو جاتی ہے۔ ملتانی مٹی کے پیڑے بنا کر کمرے کے کونے میں رکھ دیں، چھپکلیاں بھاگ جائیں گی۔ پاؤں کا درد نہ جاتا ہو، پاؤں کے انگوٹھے پر سرسوں کے تیل کی مالش کریں، درد جیسا بھی ہو ختم ہو جائے گا۔ جس کو نہاتے وقت پیشاب آ جائے، سمجھ جاؤ اس کو مثانے کی اور معدے کی کمزوری ہے۔ موٹے لوگ 3 دن میں پتلے ہو جائیں گے۔ صبح نہار منہ اٹھ کر سادہ پانی میں لیمبو کا رس ملا کر پی لیں، اس سے وزن تیزی سے کم ہوگا۔ زیادہ بحث کرنے سے عقل کم ہوتی ہے۔ کھڑے ہو کر دودھ پینے سے ہڈیاں کمزور ہو جاتی ہیں۔ نیم کا رس پینے سے پیٹ صاف رہے گا۔ تکیے کو ہفتے میں 2 بار دھونے سے آپ کے بال مضبوط ہو جائیں گے۔ اناردانہ روزانہ استعمال کرنے سے بھوک بڑھ جاتی ہے۔ انسان کے لیے سب سے مفید چیز صحت اور سب سے مفید کھانا سبزی ہے۔ جن بچوں کی نظر کمزور ہو، ان کو سونف والا دودھ روزانہ پلایا کریں۔ خربوزے کے بیج کھانے سے ریڑھ کی ہڈی سیدھی رہتی ہے، ٹیڑھی نہیں ہوتی۔
نمک کا استعمال بدن پر الرجی کرتا ہے، اس لیے نمک مناسب مقدار میں استعمال کرنا چاہیے۔ جو آدمی پاؤں پر تیل کی مالش کر کے سوتا ہے وہ بہت کم بیمار ہوتا ہے۔ بکرے کی چربی پالک میں ملا کر کھانے سے جسم میں بے پناہ طاقت ملتی ہے۔ پالک ضرور استعمال کیا کریں، لیکن جن کے سر میں درد رہتا ہو، سر بھاری رہتا ہو، وہ پالک کا استعمال نہ کریں۔ اونٹنی کا دودھ پینے سے جوانی برقرار رہتی ہے۔ ناخن منہ میں ڈالنے سے یادداشت کمزور ہو جاتی ہے۔ باتیں بھولنے لگ جاتی ہیں۔ دنیا کا واحد تیل زیتون کا تیل ہے جو چربی میں نہیں بدلتا۔ روزانہ 1 چمچ کریلے کا جوس پینے سے شوگر ختم ہو جاتی ہے۔ زیادہ جمائیاں بدن کو کمزور کرتی ہیں۔ معدے میں جلن یا تیزابیت ہو، ابلے ہوئے چاول کھا لیں۔ فالسا کھانے سے معدے کی جلن اور خارش ختم ہوتی ہے۔ کچھ دیر بھوکا رہنے سے طاقت آتی ہے، دماغ تیز ہو جاتا ہے۔ ناظرین، اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہے تو اللہ کا ایک نام کمنٹ باکس میں ضرور لکھیے گا۔ اللہ تعالیٰ آپ کی ہر حاجت پوری کرے، آمین ثم آمین۔